نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. شرح كتاب الطب باب نمبر 15 باب رقية النبي صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم کا رقية. یہاں پر ایک حدیث مفصل بخاری میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تین حدیثوں کا تذکرہ ہے. تھوڑا سا الفاظ کا فرق ہے کہ جب آپ کسی کی بیمار پرسی کرتے تھے تو الفاظ کے ہلکے سی تبدیلی کے ساتھ تین دعاؤں کا تذکرہ ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ایک حدیث آتی ہے کہ انس رضی اللہ تعالیٰ داخل ہوئے تو ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ابو حمزہ, یہ حضرت انس کی کنیت ہے, میں بیمار ہوں. تو انس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دم سے دم نہ کروں؟ اور انہوں نے کہا کیوں نہیں, اور پھر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دم سے دم کیا. آپ نے کیا فرمایا تھا؟ اللہم رب الناس مذہب البعثی. مذہب کا مطلب ہوتا ہے دور کرنے والا, لے جانے والا. اشفی انت الشافی لا شافی الا انت شفاء لا یغادر سقما. دوسری جو حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بعض گھر والوں کے لیے پناہ مانگا کرتے تھے اور اپنا ہاتھ پھیرتے جاتے تھے اور آپ دعا کرتے تھے رب الناس اذهب البعث. وہاں پہ مذہب اور یہاں پہ اذهب. اذهب کا مطلب ہے فعل امر ہے اور اس میں ریکویسٹ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو. اور دوسری تیسری حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کان یرقی یقولو, آپ فرماتے تھے امسح الباسی, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو لے جا تکلیف کو. تو تھوڑے سے الفاظ کے فرق سے بنیادی طور پر الفاظ کیا تھے کہ اے لوگوں کو پالنے والے, رب الناس کہا گیا نا کہ لوگوں کو پالنے والے, تو سختی کو لے جا اور شفا دے دے, کیونکہ تو ہی شفا دینے والا ہے اور تیرے علاوہ کوئی اور شفا دینے والا نہیں, اور ایسی شفا دے کہ بیماری کو نہ چھوڑے, بیماری کو نہ چھوڑے. لا یغادر سقما, کہ بیماری کا کوئی نام و نشان بھی نہ چھوڑے. تو یہ وہ دعا ہیں, تین دعائیں مختلف الفاظ سے, ہلکے سے الفاظ کے فرق کے ساتھ پتہ چلتی ہیں. حدیث نمبر 1977, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار کے واسطے کیا کہتے تھے کہ جھاڑ پونک میں یہ مٹی ہے ہمارے زمین کی, ساتھ ہمارے لب کے, اور ہمارے بعض شفا پاتے ہیں, ہمارے بعض کے شفا پاتے ہیں ہمارے بیمار. تو لہٰذا یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ آپ مٹی اور اپنے لعاب دہن دونوں کا تذکرہ کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دم کا طریقہ مسلم کی ایک روایت میں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی بیمار کے پاس یا کسی زخمی کے پاس جاتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی شہادت کی انگلی کو زمین پر رکھتے تھے اور اٹھاتے وقت بسم اللہ پڑھنے کے بعد آپ یہ دعا پڑھتے تھے, اور پھر آپ پونک بھی مارتے تھے اور لب بھی ڈالتے تھے. اور امام نووی فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی طریقہ تھا کہ آپ اپنی شہادت کی انگلی کے ساتھ لب لیتے تھے اور پھر اس کو زمین پر رکھتے تھے اور اس مٹی کو جسم کے اس حصے پر ملتے تھے, کیونکہ مٹی کے اندر بھی شفا کے عناصر موجود ہیں. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ دونوں چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مدینہ کے لیے خاص تھی, کہ مٹی کو لے کر زخم پر یا جسم پر بیمار کے اس پر ملنا, یہ کچھ کے نزدیک ہے کہ مدینہ کی مٹی کے لیے خاص ہیں, اور لعاب کا بھی ہونا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخصوص ہے. اسی طرح دم کرنے اور تھوکنے کے حوالے سے وہ ایک اور حدیث بھی ہمیں پتہ چلتی ہے جھاڑنے کے حوالے سے, کہ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ اچھی خواب اللہ کی طرف سے ہے
اور برا خواب شیطان کی طرف سے ہے۔ سو جب کوئی خواب میں بری چیز دیکھے تو اسے چاہیے کہ تھوکے 3 مرتبہ جب وہ جاگے، یعنی اگر کوئی برا خواب، کوئی ڈراؤنا خواب، کوئی شر یا فتنے کا خواب دیکھا جائے تو اس کو اپنے بائیں جانب 3 طرف تھوکنا ہے جب جاگ آئے، اور اس کی بدی سے پناہ مانگے، سو بے شک وہ اس کو ضرر نہیں کرے گا۔ یعنی اگر یہ طریقہ اپنایا گیا اور ایک برا خواب دیکھا تو وہ برا خواب کوئی بری تعبیر نہیں لائے گا اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا یہ طریقہ اپنایا گیا۔ اور ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں خواب میں اپنے اوپر پہاڑ سے بھی زیادہ بھاری چیز جب دیکھ لیتا تھا اور میں یہ طریقہ اپناتا تھا تو میں اس کی بدی کی پرواہ نہیں کرتا تھا۔ تو گویا برا خواب دیکھیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق یہ طریقہ اپنائیں تو پھر برے خواب کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سونے کی سنت پتہ چلتی ہے کہ آپ دم کرتے تھے اور ہاتھ کے اوپر پھونک مارتے تھے۔ گویا دم میں قرآن کی آیات کا پڑھنا اور ہاتھ پر پھونک مارنا، اور یا پھونک مارنا اور پھر ہاتھ کا ملنا، یہ تینوں چیزیں دم میں شامل ہیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ آیات کا پڑھنا، پھونک کا مارنا اور ہاتھ کا ملنا، یہ تینوں چیزیں دم میں شامل ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دستور تھا، یہ مفصل بخاری میں حدیث ہے، آپ کی کتاب میں نہیں ہے، کہ جب آپ بستر پر ٹھکانہ پکڑتے تھے، یعنی جب آپ سونے کے لیے تشریف لے جاتے تھے، تو آپ قل ھو اللہ احد پڑھتے تھے، معوذتین پڑھتے تھے، اور پھر اپنے دونوں ہاتھوں پر دم کرتے تھے، یعنی اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونک مار دیتے تھے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنے منہ پر اور جہاں جہاں آپ کے ہاتھ اپنے بدن تک پہنچتے تھے۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر ایسا ہی عمل اپنایا۔ تو لہٰذا یہ دم کا پریسائز طریقہ جو آپ نے اپنی ذات کے لیے بھی منتخب کیا۔ اسی طرح ایک اور حدیث آتی ہے کہ آپ ہاتھ کا پھیرنا، دم کرتے وقت ہاتھ کا پھیرنا۔ حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بیمار کے پاس تشریف لے جاتے تھے تو پناہ مانگتے تھے اور اپنا دایاں ہاتھ اس پر پھیرتے تھے، اور آپ دعا کرتے تھے کہ دور کر دے سختی کو، آدمیوں کو پالنے والے، اور شفا دے، تیری شفا کے بغیر کوئی شفا نہیں، اور ایسی شفا دے کہ بیماری کو چھوڑ دے۔ گویا ہاتھ کا ملنا بھی، اور کون سا ہاتھ ملا جائے گا؟ دایاں ہاتھ ملا جائے گا۔ اسی طرح ایک عورت بھی مرد کو دم کر سکتی ہے، کیونکہ ہم دم کے تصورات دیکھ رہے ہیں، ایک خاتون بھی اپنے محرم مرد کو دم کر سکتی ہے۔ حوالہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے کے حوالے سے آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دم کرتے تھے اپنی جان پر معوذات کے ساتھ، اس بیماری میں جس میں آپ کا انتقال ہوا، اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیماری کی شدت ہوئی تو میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ساتھ دم کرتی تھی، اور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن پر پھیرتی تھی۔ تو گویا ایک خاتون اپنے محرم رشتے کے مردوں کو دم کر سکتی ہے۔ یہ دم کرنا صرف مردوں کے لیے نہیں ہے، خاتون بھی دم کر سکتی ہے، مرد اپنی محرم عورتوں کو کر سکتے ہیں، اور خواتین اپنے محرم مردوں کو بھی کر سکتی ہیں۔ اس کے بعد ہم نے بدشگونی کے حوالے سے، کیونکہ کچھ احادیث ہم نے پڑھی تھی جس میں ساری چیزوں کا تذکرہ اکٹھا تھا، تو اب الگ الگ احادیث کے حوالے سے ایک باب ہے، باب توہیراتی بدشگونی کا بیان، اور اس میں بہت سی احادیث آ گئی ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ہے کہ کوئی شگون نہیں ہے، اور بہتر شگون جو ہے وہ نیک فال لینا ہے۔ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بحیقی کی حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہم لا طویرا الا طویرا کا، اللہم لا طویرا الا طویرا کا، ولا خیر الا خیر کا، ولا الہ غیرک، اللہ تیرے علاوہ کوئی بدشگونی نہیں، اور تیرے علاوہ کوئی خیر نہیں، اور تیرے علاوہ اور کسی کا کوئی اختیار نہیں۔ باب نمبر 16 فال کے بارے میں، حدیث نمبر 1968 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شگون بد لینا بے حقیقت ہے۔ کل ہم نے شگون کے بارے میں بڑی وضاحت سے بات کی، یہ بے حقیقت ہے۔
یعنی برا شگون لینا یا کسی چیز کے ساتھ برائی کو یا تکلیف کو یا شر کو یا مصیبت کو منسوب کرنا اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اور بہتر شگون نیک فال لینا ہے. اور کہا گیا فال لینا کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا نیک بات کہ اس کو کوئی سنے. یعنی بدشگونی نہیں لینی چاہیے, نیک فال لینا چاہیے. اور نیک فال کیا ہے؟ کہ کسی کی خیر کی بات اور کوئی اچھی بات سنی جائے. حضرت عبداللہ بن عباس کے پاس اکرمہ بتاتے ہیں کہ میں حضرت عبداللہ بن عباس کے پاس تھا اور ان کے پاس سے ایک پرندہ گزرا اور پرندے نے چیخا تو ایک مرد نے کہا کہ یہ تو نحوست کی علامت ہے. تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہ اس کے پاس خیر ہے اور نہ اس کے پاس شر ہے. تو پرندوں کا گزرنا یا کوئی بدفعلی یا بدشگونی کا کوئی تصور نہیں ہے. اسی طرح ایک باب ہے کوئی حامہ نہیں ہے. ہم نے کل حدیث پڑھی تھی کہ نہ حامہ ہے نہ سفر ہے نہ شگون ہے. تو حامہ کسے کہتے ہیں؟ حامہ کہتے ہیں کچھ پرندوں کو, ایک جانور کو کہ اس کی آواز جو ہے وہ خاص شکل میں جب آتی ہے تو اس کو منحوس سمجھا جاتا ہے. اور اکثر آواز جو ہے یہ الو کی آواز کے حوالے سے الو کے ساتھ بھی نحوست کو منسوب کیا جاتا ہے. اور عربوں کے ہاں جاہلیت کے دور میں حامہ مردوں کی ہڈیوں کو بھی کہا جاتا تھا. اور ان کے نزدیک یہ تصور تھا کہ مردے کی ہڈیاں جو ہیں وہ نکلتی ہیں اور پھر وہ اڑتی ہیں اور پھر وہ نحوست لاتی ہیں. تو حامہ کے دو تین مطلب آتے ہیں, ایک تو کسی پرندے یا جانور کی آواز جس کے ساتھ نحوست کو منسوب کیا جاتا تھا, الو کو بھی حامہ کہہ کے منحوس کہا گیا ہے, اور یا مردوں کی ہڈیاں جو اڑ کے اپنا انتقام یا بدلہ لیتی ہیں ان کو بھی حامہ کہا گیا ہے. باب نمبر 17 کہانت کا بیان. کہانت کس کو کہتے ہیں؟ جادو, ٹونا, کہانت اور منتر. میں زیادہ وضاحت میں نہیں جاؤں گی کیونکہ سورہ بقرہ میں ہم جادو کے حوالے سے بہت وضاحت سے بات کر چکے ہیں, اور ویسے بھی ہم حدیث میں بھی اس پر بات کر چکے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ جادو جنات کے ذریعے بھی ہوتا ہے اور جادو منتر کے ذریعے بھی ہوتا ہے. اور جنات کے ذریعے جو جادو ہوتا ہے یہ وہ ہے جو عامل جن کے قبضے میں شریر اور گناہ گار کافر جنات جو ان عاملوں کے قبضے میں ہیں, جو مختلف وہ اللہ کے کلام کی گستاخی اور گندگی اور پلیدگی اور ناپاکی اور طہارت اور اللہ کی سرکشی اور نافرمانی کی حالت اور عملیات کی وجہ سے ان جنات کو قابو کرتے ہیں, تو ایک تو وہ اثر اس کے ذریعے سے کرتے ہیں اور دوسرا جو ہے وہ منتر کے ذریعے. اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ جن اور جادو کے اثر کے لیے ایک شخص کا اللہ کی نافرمانی کی حالت میں ہونا اور گندگی کی حالت میں ہونا, غصے کی حالت میں ہونا اور شدید خوف کی حالت میں ہونا, تو ان حالتوں میں جادو کا, کہانت کا اور جنات کا اثر جو ہے وہ زیادہ ہونے کا امکان ہے. اور علاج کے لیے اور بچنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجوا کھجور اور زیتون اور اسی طرح وہ کالے دانے جن کا تذکرہ ہم پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں, اور کلونجی اور اسی طرح زیتون کا تیل وغیرہ اور بارش کا پانی اور دوسرا جو سارا دم کا طریقہ ہم دیکھ چکے ہیں, سورہ فاتحہ ہے, آیت الکرسی ہے, اور پھر سورہ طہٰ کی, سورہ یونس کی کچھ آیات, اور پھر سورہ طارق اور سورہ مزمل کا پڑھنا اور اول آخر درود پڑھنا, یہ سارا طریقہ وہ دم اور روکیہ کا ہم پڑھ چکے ہیں کہ کیسے یہ سب پڑھ کے پھر دم کیا جاتا ہے اس کلونجی پر بھی, کھجوروں پر بھی, زیتون پر بھی, زیتون کے تیل پر بھی, پانی پر بھی, پانی کو پینے کے پانی میں شامل کر لیا جاتا ہے, اور پھر پانی کے ساتھ چھینٹے جو ہیں وہ گھر میں لگائے جاتے ہیں, اور یا پھر اس پانی کو بیری کے پتوں, سات بیری کے پتے لے کے ان کو کچل کے اور یا ان کو پانی میں ابال کے اس پانی کو دم والے پانی میں ملا کے 7 دن یا 14 دن یا 21 دن اچھی طرح سے غسل کیا جاتا ہے. اور یہ سب آپ پہلے پڑھ چکے ہیں. یہ وہ پانی جو ہے وہ جسم پہ خاص طور پر جسم کی پشت اور ریڑھ کی ہڈی اور سر اور بیک کی پشت پر زیادہ ڈالا جاتا ہے, اور یہ غسل جو ہے وہ 7, 14 یا 21 دن یہ عمل کیا جاتا ہے. اور یہ ابن عباس کے پتاوہ سے بھی موجود ہے یہ طریقہ کار, اور اگر جادو ہے تو اس کا اثر جاتا رہے گا. تو کہانت کے حوالے سے حدیث نمبر 1979 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم کیا قبیلہ حزیل کی 2 عورتوں کو جو آپس میں جھگڑی, یعنی قبیلہ تھا اس کی 2 عورتوں کا آپس میں جھگڑا ہو گیا, ایک نے دوسری کو پتھر مارا اس کے پیٹ میں لگا حالانکہ وہ حاملہ تھی, سو اس نے اس کے پیٹ کے بچے کو مار ڈالا. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جھگڑتے ہوئے آئی, سو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس کے پیٹ کے بچے کی دیت
ایک بردہ ہے یعنی غلام یا لانڈی ہے. ہم کل بھی یہ بات دیکھ چکے ہیں کہ جب کفارے میں غلام دینا ہے یا دیت میں غلام دینا ہے تو وہ لانڈی بھی ہو سکتی ہے اور غلام بھی ہو سکتا ہے, اور وہ بالغ بھی ہو سکتا ہے اور وہ نابالغ بھی ہو سکتا ہے. تو یہاں پہ دیت میں آپ نے فرمایا کہ اس کی ایک دیت ایک بردہ ہے یعنی غلام اور لانڈی, اس بچے کے عوض میں اس کو غلام اور لانڈی دی جائے گی. تو اس عورت نے کہ جس کے ولی نے جس پر تاوان ڈالا گیا تھا, اس نے کہا یہ تاوان کیوں, جس اس بچے کے لیے کیوں جس نے نہ کھایا ہے نہ پیا ہے نہ بولا ہے نہ چلا ہے, ایسے کا بدلہ تو ابس ہے. یعنی اس کے لیے تو کوئی ایسی بات نہیں ہے نا کہ وہ دنیا میں آیا ہی نہیں اور ماں کے پیٹ میں ہی وہ فوت ہو گیا, تو اس نے کھایا پیا کوئی انسانوں والے عمل نہیں کیے, تو لہٰذا اس کے لیے خون بہا نہیں ہے. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے لیے کچھ نہیں کہ یہ تو کاہنوں کا بھائی ہے. تو یہ شخص جس نے اس مردہ بچے کی دیت دینے سے انکار کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دیت کا طریقہ بتایا تھا اس کو ماننے کے خلاف بحث اور تکرار اور دلیل کا طریقہ اختیار کیا اور قیل و قال کا طریقہ اختیار کیا, آپ نے اس کو ناپسندیدگی کے طور پر کیا کہا, یہ کاہنوں کا بھائی ہے. گویا کہانت کی ناپسندیدگی, جادو ٹونے کی ناپسندیدگی, کاہنوں کی ناپسندیدگی, اور پھر یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ جو بچہ ماں کے پیٹ میں اگر کسی کی زیادتی یا ظلم کی وجہ سے مار دیا جائے تو اس کی دیت واجب الادا ہے. جنین بچہ اگر کسی کے زیادتی کی وجہ سے قتل کر دیا جائے, اس کو مار دیا جائے, تو اس کی دیت واجب الادا ہے مارنے والے پر, اس کا قصاص دیا جائے گا. اسی طرح ایک مفصل بخاری میں حدیث ہے جس کو پڑھنا ضروری ہے. حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتے کی قیمت حرام کار عورت کی خرچ اور کاہن کی شیرینی سے بنا کیا. کاہن کے حوالے سے تو اس لیے اس کو اس باب میں رکھا گیا ہے. کتے کی قیمت کھانے سے آپ نے منع کیا. کتے کی قیمت کھانا حرام ہے, کتے کو خریدنا کتے کو بیچنا حرام قرار دیا گیا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ کتوں کو صرف تین مقاصد کے لیے رکھنے کی اجازت ہے, شکار کے لیے, حفاظت کے لیے اور غلہ بانی کے لیے. یعنی چرواہے جو اپنے شیپرڈ ڈاگ وغیرہ رکھتے ہیں تو غلہ بانی کے لیے, حفاظت کے لیے اور شکار کے لیے, اور ان مقاصد کے لیے وہ گھر کے اندر نہیں رہتا ہے, وہ گھر کے باہر رہتا ہے. تو ان مقاصد کے لیے تو کتے کو رکھا جا سکتا ہے, لیکن ان کے علاوہ کتے کو گھر میں رکھا بھی نہیں جا سکتا. ہمیں حدیث سے پتہ ہے کہ جس گھر میں کتا اور تصویر ہے اس میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے. جس گھر میں کتا اور تصویر ہے اس میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے. تو لہٰذا کتے کو بے مقصد رکھنا بھی منع ہے, اور کتے کو خریدنا بیچنا اس کی قیمت کھانا لینا دینا حرام ہے. یہ جو پیڈگری ڈاگز پالے جاتے ہیں پھر ان کو بیچا جاتا ہے اور بہت مہنگے قیمتیں اور نرخ وصول کیے جاتے ہیں, یہ کاروبار حرام ہے. اور اسی طرح حرام کار عورت کی آمدنی, اور حدیث میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک زانیہ عورت قبا گیری کرنے والی اور پروسٹیوشن کرنے والی خاتون جو ہے اس کی آمدنی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شر المقاصب, بدترین آمدنی قرار دیا ہے. اس کو حرام بھی قرار دیا حدیث نے, اس کو شر المقاصب, بدترین آمدنی قرار دیا. آپ کو پتہ ہے نا کہ اس دور میں تو لوگ یہ کرتے تھے کہ لونڈیاں رکھ لیتے تھے اور وہ چکلے بناتے تھے اور قبا گیری کے اڈے بناتے تھے اور اپنی لونڈیوں کو مجبور کر کے, زنا اور قبا گیری پر مجبور کر کے ان کی آمدنی کھاتے تھے. تو آپ نے اس لیے اس کو منع کیا, اور آپ نے یہاں تک یہ فرمایا حدیث کے الفاظ ہیں کہ ایک مالک اپنی لونڈی سے ہاتھ کی خدمت, اور آپ نے ہاتھ کے ساتھ ایسا اشارہ کیا کہ جیسے روٹی وغیرہ پکانے یا آٹا گوندھنے یا گھر کے جو محنت مزدوری کے کام ہیں نا, اس کے علاوہ اس سے کوئی اور خدمت معاوضے کے عوض نہیں لے سکتا. کہ اسے یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے تم سے اتنا پیسہ لینا ہے اور بس تم جیسے مرضی اس کو کما کے لاؤ کہ وہ زنا اور قبا گیری پہ مجبور ہو. تو لہٰذا حرام کار عورت کی آمدنی, اور کاہن کی شیرینی سے منع کیا. یہ آپ نے بہت دفعہ سنا ہوگا
کہ یہ لوگ جو جادو ٹونے اور کہانتیں وغیرہ کرتے ہیں یہ میٹھی خوراک اور میٹھی چیز سے کرتے ہیں. اور آپ نے کچھ لوگوں سے سنا بھی ہوگا کہ کسی کو کسی سے جادو وغیرہ کا ڈر ہونا تو وہ بتانے والے کہہ دیتے ہیں کہ اس کی دیوی میٹھی چیز مت کھانا. یہ اسی لیے حدیث بھی اس کی تصدیق کرتی ہے کہ میٹھے کھانے کے اندر یہ کاہنوں کی شیرینی جو ہوتی ہے اس کے اندر ان کا وہ جھاڑ پھونک اور ان کے وہ شرکیہ کلمات اور ان کے جادو کے منتر ہیں جس کی وجہ سے ان کے اثرات زیادہ مرتب ہوتے ہیں. تو لہٰذا اس سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. کہانت کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں جو آپ پر جادو اور سحر ہوا اس کا واقعہ حدیث میں بخاری میں آتا ہے. وہ واقعہ آپ پہلے سن چکے ہیں لیکن آج حدیث میں واقعہ کیسے آتا ہے اس کو پڑھ لیجئے تاکہ تصدیق ہو جائے کہ یہ واقعہ صحیح حدیث سے ثابت ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, آپ کی کتاب میں نہیں ہے, مفصل بخاری میں ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ بنی زرائق کے قبیلے میں ایک مرد جس کا نام لبید تھا. قبیلہ کون سا ہے؟ بنی زرائق. اور اس شخص کا نام کیا ہے؟ لبید. اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا. اکثر روایت میں آتا ہے کہ لبید کی بہن نے جادو کیا تھا. لبید کی بہن نے جادو کیا تھا کیونکہ ہمیں موضعتین میں کیا آتا ہے, گرہوں پر پھونکے مارنے والیاں, تو وہ خاتون تھی جس نے جادو کیا تھا. اور کچھ میں آتا ہے کہ دونوں بھائی اور بہن نے مل کے یہ معاملہ کیا. لبید تھا جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جادو کیا. یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خیال ہوتا تھا کہ آپ کچھ چیز کرتے ہیں حالانکہ آپ نے اس کو نہیں کیا ہوتا تھا, کہ آپ کو لگتا تھا کہ میں نے ایک عمل کیا ہے حالانکہ آپ نے وہ کام نہیں کیا ہوتا تھا. یہاں تک کہ جب ایک دن یا ایک رات ہوئی, حضرت عائشہ فرما رہی ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تھے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی, پھر فرمایا کہ اے عائشہ کیا تو نے جانا کہ بے شک اللہ نے مجھے حکم کیا جس میں میں نے اس سے حکم طلب کیا, یعنی میری دعا قبول کی گئی اور جادو کا حال بتایا گیا کہ میرے پاس دو مرد آئے ہیں. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ایسی کچھ تکلیف کی کیفیت تھی کہ جیسے کچھ حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے ایسے لگتا تھا جیسے میں اندر سے گھلتا جا رہا ہوں, اور دوسرا یہ کہ میں ایک کام نہیں کیا ہوتا تھا, مجھے یاد ہی نہیں رہتا تھا کہ میں نے کیا کہ کی نہیں کیا. اور پھر جب یہ کیفیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی محسوس کر رہے تھے تو پھر آپ نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کی, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں سوئے, اور پھر آپ کو خواب آئی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میری دعا قبول کی اور جادو کا حال بتایا, میرے پاس دو مرد آئے, سو ایک نے میرے سر کے پاس بیٹھا اور میرے پاؤں کے پاس, سو ایک نے اپنے ساتھی سے کہا کیا یہ درد ہے اس مرد کو, یعنی اس کو کیا ہے, تو دوسرے نے جواب دیا کہ نہیں اس پر جادو کیا گیا ہے. اس نے کہا اس کو کس نے, اس کو کیا جادو کیا گیا ہے؟ کہا لبید عاصم کی بیٹی نے اس سے کہا کہ کس چیز میں جادو کیا؟ اس نے کہا کنگھی میں اور ان کے بالوں میں. آپ کو پتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک یہودی بچہ تھا جس سے موئے مبارک جو ہیں وہ لیے گئے تھے, ان کے بالوں میں جو کنگھی سے جھڑے تھے, اور نر چھوارے کی بالی کے غلاف میں. اس نے کہا کہ یہ کہاں رکھا ہے؟ تو دوسرے نے کہا زی اروان کے کنویں میں. سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں چند صحابہ اکرام کو اس کنویں پر تشریف لے گئے, اس کنویں میں سے نکالا, اسی وقت آپ کو صحت حاصل ہوئی. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور فرمایا کہ عائشہ البتہ اس کنویں کا پانی جیسے میں گویا ہوا پانی تھا, کیسے تھا؟ سرخ ہوا ہوا تھا, ایسے جیسے کسی کا خون ہے نا اس میں, جیسے مہندی کا بھگویا پانی تھا, یا اس کے کھجور کے درخت. ساتھ یہ بھی کہا کہ اس کے کھجور کے درخت جیسے شیطانوں کے سر تھے. میں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اس کو ظاہر کیوں نہیں کیا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے مجھے شفا دے دی, سو میں نے برا جانا کہ میں لوگوں کو فتنہ انگیزی میں کروں. سو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ اس کو جو وہ سارا جادو کا وہ سارا کچھ تھا آپ نے اس کو دبا دینے کا حکم دیا, اور پھر اس کو دبا دیا گیا. گویا اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جادو برحق ہے, جادو ہو سکتا ہے. برحق کا مطلب یہ نہیں کہ اس کو کرنا حق اور جائز ہے, یعنی اس کا ہونا درست ہے, ہو سکتا ہے, کسی پر بھی ہو سکتا ہے. صرف اللہ کے گناہگاروں, نافرمانوں, کافروں, مشرکوں, سرکشوں, ناپاکوں کے اوپر نہیں, کسی پہ بھی ہو سکتا ہے. تیسری بات, جادو کے توڑ کا طریقہ قرآن کی آیات ہی سے ہوگا, اللہ کے کلام ہی سے ہوگا, اللہ کی دعا, اللہ کی حاجت روائی اور دم ہی کے طریقے سے ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر نہیں ہے لیکن اس کے ساتھ ملتی جلتی حدیث ہے کہ حضرت جبرائیل امین تشریف لائے اور آپ کو پھر سورہ ناس اور سورہ فلق پڑھائی گئی, اور قرآن میں حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی آیت پڑھتے جاتے تھے اور پھونک مارتے تھے اور گرہ کھولتے تھے, اور آپ کو ایسے لگتا تھا کہ آپ کی بندش کھلتی جا رہی ہے, اور جب سب گرہیں کھل گئیں تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل شفا یاب ہو گئے. تو گویا جادو کے توڑ کے لیے قرآن کی آیات سے ہی علاج کروایا جائے گا.
قرآن کی آیات پڑھی جائیں گی پھونکا جائے گا دم کیا جائے گا اور پھر یہ کہ وہ جو تعویز ہے یا وہ جو جادو کی کوئی چیز ہے اس کو کیا کیا جائے گا اس کو دبا دیا جائے گا اس کو دبا دیا جائے گا بہت دفعہ لوگ آپ سے یہ سوال کریں کہ تعویز ملے ہیں پتلا ملا ہے اس کا کیا کیا جائے تو کچھ کے نزدیک تو یہ ہے آئمہ کی رائے کہ اس کو بہا دیا جاتا ہے لیکن یہاں پر آپ بخاری کی حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دبا دینے کا حکم دیا نر خوچے کا وہ ایک بالی سی تھی جس کے اندر ایک پتلا تھا اور اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جس میں مبارک کا ایک عکس تھا اور اس کے اندر سوئیاں جو ہیں وہ چب ہوئی گئی تھیں تو لہٰذا اس کو دبا دیا گیا تو یہ جادو کے معاملے کے ساتھ کیا جائے گا اور جادو جو ہے وہ بالوں وغیرہ پر بھی ہوتا ہے اسی لیے بہت سے لوگ آپ نے حدیث میں یہ حوالہ دیکھا ہوگا کہ بالوں کو پھینکنے سے منع کیا گیا ہے کیونکہ اس کے اندر ایک فتنے اور ایک جادو اور کہانت کا امکان ہے یہ بھی ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اس کھجور کی بالی میں آپ کی تصویر پائی گئی تھی اور اس میں سوئیاں گاڑی گئی تھیں اور ان پہ گریں باندھی گئی تھیں اور حضرت جبریل کے کہنے پر آپ یہ گریں کھولتے جا رہے تھے اسی طرح سید بن مسیب سے روایت ہے کہ اگر مرد کو جادو ہو جائے یا روکا جائے اپنی عورت سے یعنی اگر جمع نہ کر سکے تو کیا اس کے جادو کی گرا کھولی جائے گی کیونکہ یہ جادو میں سے ایک بدترین جادو ہے جو اگر ازواج پر کر دیا جاتا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ آپس میں جسمانی تعلق کے قابل نہیں رہتے اور خاص طور پہ یہ شوہروں پر کیا جاتا ہے تو یہاں پہ اس باب سے پتہ چل رہا ہے تو کیا اس کے علاج کیا جائے گا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جادو ہوا یہاں تک کہ آپ خیال کرتے تھے کہ آپ اپنی عورتوں سے صحبت کرتے ہیں حالانکہ ان سے نہیں کر سکتے تھے تو گویا یہ اس قسم کا بھی جادو تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تھا اور اس کا بھی توڑ کیا گیا اور اس کا توڑ کرنا ممکن ہے کرنا چاہیے بھی اور کرنا ممکن بھی ہے لیکن کیسے قرآن کی آیات سے باب نمبر 18 بعض بیان جادو ہوتے ہیں جیسے میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ جادو جنات کی سرگرمی سے بھی کروایا جاتا ہے جادو کا اثر اور کچھ منتر کے ذریعے بھی کیا جاتا ہے تو حدیث کے الفاظ ہیں حدیث نمبر 1918 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ دو مرد مشرق کی جانب سے آئے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے خطبہ پڑھا سو لوگوں کو ان کی خوش بیانی سے تعجب ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک بعض بیان تو جادو ہوتے ہیں یعنی کچھ لوگوں کا بیان کرنے کا انداز ہی ایسا ہوتا ہے کہ اس میں ایک تلسماتی ایک سحر ہوتا ہے اور ایک میجیکل اس کے اندر اثر ہوتا ہے تو گویا اسی سے منتر کا بھی اپنی کہانت کا اثر منتر میں ہونے کا بھی جواز ملتا ہے اسی طرح ایک باب ہے دوا کرنا جادو کا اجوا کھجور کے ساتھ حدیث ہے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ہر دن اجوا کھجور کھائے گا تو اس دن کوئی زہر اور جادو ضرر نہیں کرے گا رات تک اس حدیث میں صبح کے وقت صرف اجوا کھجور کھانے کا تذکرہ ہے اور اس کے ساتھ حفاظت کس سے ہے زہر سے بھی اور جادو سے بھی لیکن ایک اور حدیث ہے حضرت سعد ہی کی روایت سے کہ آپ نے فرمایا کہ جو صبح کو 7 اجوا کھجور کھائے گا تو گویا ایک حدیث میں صرف اجوا کھجور کے الفاظ ہیں اور ایک حدیث میں 7 اجوا کھجور کے الفاظ ہیں بہرحال یہ ہم جانتے ہیں کہ ایسی چیزیں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بھی ہیں اور آپ کی سنت میں بھی ہیں تو آپ تاک کی گنتی میں کرتے تھے تو اگر 7 نہ بھی کی جائیں تو یا 1 ہوگا یا 3 ہوگا یا 5 ہوگا یا 7 ہوگا لیکن یہ کہ تاک میں کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے زیادہ ثابت ہے باب نمبر 19 ایک کی بیماری دوسرے کو نہیں لگتی یہ وہ حدیث ہے جو ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ ایک کی بیماری دوسرے کو نہیں لگتی جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ بہت سی میڈیکل ایلنسز ہیں جو انسان کے اپنے جسم کے اعضاء کی خرابی کی وجہ سے ہوتی ہیں وہ صرف اس تک ہی رہیں گی اس کی عادت کرنے والے کو اس کی وہ بیماری بلڈ پریشر شوگر یہ ساری بیماریاں ایک سے دوسرے تک منتقل نہیں ہوتی ہیں ایک کی بیماری دوسرے کو نہیں لگ جاتی ابو سلمہ
رابی سے فرماتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے سنتے ہوئے نے سنا کہتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے جانور بیمار ہوں تو وہ اس گھاٹ پر پانی پلانے کو نہ لائے جس کے جانور تندرست ہوں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک کی بیماری دوسرے کو نہیں لگ جاتی. تو ایک گنوار اٹھ کر کھڑا ہوا, اس نے کہا بھلا بتاؤ تو کہ اونٹ ریتیلی زمین میں ہوتے ہیں مانند ہرن کی, یعنی صحیح سالم ٹھیک ٹھاک ہوتے ہیں, اور ان میں ایک خارش دار اونٹ آتا ہے اور سب کو خارش دار کر دیتا ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلے اونٹ کو کس نے خارش دار کیا تھا. تو گویا ایک کی بیماری دوسرے کو نہ لگنے کے حوالے سے یعنی بیماری اللہ کے حکم سے آتی ہے. باب نمبر 20, پینا زہر کا خوف سے, یعنی موت کو حاصل کرنے کے لیے زہر کو پینا, یہ خودکشی کا تصور ہے. حدیث نمبر 1982, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے یہاں پر خودکشی کرنے والے کی سزا بتائی جا رہی ہے. آپ کو پتہ ہے میں نے آپ کو اس دن بھی بتایا تھا کہ انسان کی جان ایک تو اللہ کی نعمت بھی ہے اور امانت بھی ہے. خود سے خود اپنی جان کو ہلاک کرنے اور خودکشی کرنا حرام ہے, حرام ہے. بلکہ یہاں تک ہم نے ایک چیپٹر ایک باب میں دیکھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ موت کی تو دعا مانگنے کی بھی اجازت نہیں ہے. کوئی صرف اتنی دعا مانگے گا کہ اللہ مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک میرے لیے زندہ رہنا بہتر ہے, اور مجھے اس وقت موت دے جب تک میرے لیے مر جانا بہتر ہے. تو موت کی تو دعا بھی کرنے کی اجازت نہیں ہے, خدا یہ کہ خودکشی کی جائے. تو یہاں خودکشی کرنے والے کی سزا بتائی جا رہی ہے, انجام میدان حشر میں کیا ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اپنے آپ کو پہاڑ سے گرا کے مار دیا, پہاڑ سے گرایا, کسی بلڈنگ سے گرایا. اب بہت دفعہ سنتی ہیں کہ وہ ملٹی اسٹوریڈ بلڈنگ سے کوئی اوپر گرا اور وہ مر گیا. تو جس نے اپنے آپ کو پہاڑ سے گرا کر مارا وہ دوزخ کی آگ میں اونچے مکانوں سے ہمیشہ گرتا رہے گا, یعنی اس کو یہی سزا دی جائے گی کہ اس کو بار بار ایک اونچی مقام پر جا کے گرنے کی سزا دی جائے گی, اس میں ہمیشہ رہے گا. جو زہر پی کر اپنی جان کو مارے گا تو اس کے ہاتھ میں زہر رہے گا اور دوزخ کی آگ میں ہمیشہ اس کو پیا کرے گا. جو اپنی جان کو لوہے کے ہتھیار سے مارے گا, یعنی تلوار سے, یا لٹک کے مرے گا, یا پسٹل کے ساتھ فائر کرے گا, لوہے کے ہتھیار سے مارے گا, تو اس کے ہاتھ میں وہ دوزخ کے اس کے ہاتھ میں وہ آلہ ہوگا اور وہ دوزخ کی آگ میں سدا اپنی پیٹ میں اس کو پھونکا کرے گا. تو لہٰذا وہی بات جو میں نے آپ کو اس دن بتائی تھی کہ جس آلے سے, جس انداز سے, جس طریقے سے کسی شخص نے خودکشی کی ہوگی اس کو جہنم میں آگ کے علاوہ دوسری سزا کیا ہوگی, کہ اس کو کہا جائے گا کہ بار بار وہ اسی طرح خودکشی کرتا رہے گا. اور میں نے آپ کو اس دن بھی بتایا تھا کہ ایک دفعہ خودکشی کرنا ہی کتنا سائیکلوجیکل, ایموشنل, فزیکل, ہر قسم کا پریشر اور ٹینشن اور وہ سارے کا سارا ایک بوجھ ہوتا ہے, لیکن اس میں سے اس کو بار بار گزرنا پڑے گا کیونکہ اس نے اللہ کے اس حق کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کی. اور پھر آخری باب ہے باب نمبر 21, کہ جب پانی کے برتن میں مکھی گر جائے تو کیا کیا جائے. کہ کچھ لوگوں کو حدیث سمجھ بھی نہیں آتی اور بہت تردد بھی ہوتا ہے. حدیث نمبر 1983, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی پانی کے برتن میں, یعنی لکوڈ میں, آپ کو پتا ہے لکوڈ کیوں کہا جا رہا ہے, کیونکہ سالڈ میں تو ویسے ہی چیز بہت زیادہ مکس نہیں ہوتی نا, وہ تو ویسے نکال کے پھینکی جا سکتی ہے, لیکن لکوڈ اور گیلی چیز میں سے سب سے فری فلوئنگ لکوڈ پانی ہے, اور دا مومنٹ اس کے اندر ایک چیز گرتی ہے وہ فوراً اس میں حل ہو کے اس کے اندر پھیل جاتی ہے, حلول ہو جاتی ہے. تو اس میں بھی جب پانی کے برتن میں مکھی گر جائے تو چاہیے کہ اس کو تمام ڈبو دے, پھر اس کو نکال لے, اس واسطے کہ اس کے ایک پر میں شفا ہے اور دوسرے میں بیماری ہے. اور یہ بہت ہی سائنٹیفک حیات ہے. آج میڈیکل سائنسز بھی اس بات کی تحقیق اور تصدیق کرنے کے بعد اس بات کو ویریفائی اور پروف کرتی ہیں. آپ دیکھیں کہ ہماری باڈی میں بھی یہ ہوتا ہے. آپ نے کبھی سنا ہوگا کہ کسی بچے کو ایک دفعہ جب کوئی بیماری, جو بچپن کی بیماریاں ہوتی ہیں, جیسے کسی کو کالی کھانسی ہو جاتی ہے, یا کسی کو چکن پاکس ہو جاتے ہیں, یا کسی کو میزلز ہو جاتے ہیں, تو وہ کیا ہوتے ہیں, دوبارہ زندگی میں نہیں ہوتے. کیوں نہیں ہوتے؟ کیونکہ اس کے جسم میں اس بیکٹیریا یا اس وائرس کے خلاف اینٹی باڈیز, قوت مدافعت کرنے والے اجزاء جو ہیں اس کے جسم میں پیدا ہو جاتے ہیں. اور یہ تو ہم جانتے ہیں کہ ہمارے جسم میں اینٹی باڈیز اور فائٹنگ ایجنٹس جو ہیں وہ موجود ہوتے ہیں, تو مکھی کے جسم میں بھی بالکل اس طرح ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ مکھی غلاظت کے اوپر پھرتی ہے, اور مکھی غلاظت اور بیکٹیریا اور جراثیم وہاں پہ بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو اللہ نے اس کے جسم کی حفاظت کے لیے اس کی باڈی کی فزیولوجی ایسے بنائی ہے کہ جب وہ کسی گندگی کی چیز کے اوپر بیٹھتی ہے تو اس کے جسم کے جس حصے پر وہ غلاظت اور جراثیم لگتے ہیں اس کے باقی جسم کے اندر اس کے خلاف
قوت مدافعت والی اینٹی باڈیز پیدا ہو جاتی ہیں اس کے جسم کی حفاظت کے لیے کیا گیا ہے. اس کے ایک پر کے اندر جو بیکٹیریا ہے اس کی اینٹی باڈیز اس کے دوسرے جسم کے حصے میں ہیں اور جو جراثیم اس حصے میں ہیں اس کی اینٹی باڈیز اس کے دوسرے حصے میں. تو لہٰذا یہ اس کے اپنے جسم کی, اللہ رحمان ہے کس کس کی حفاظت کرتا ہے, وہ تو ایک مکھی کے جسم کی بھی حفاظت کرتا ہے, کیا میری اور ہمارے اولادوں کی حفاظت نہیں کرے گا؟ اللہ تو ہے ہی حفاظت کرنے والا. اللہ ہمارے ایمان, ہمارے اسلام, ہمارے دین اور ہماری اور ہماری اولادوں کے آبروں, عصمتوں, عزتوں اور رزق کی حفاظت فرما. اور اللہ ہمیں حفاظت کے طریقے سکھا. اللہ ہمیں شیطان کی اکساہٹوں سے محفوظ رکھ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ایک پر اس نے ڈبویا, کیونکہ مکھی جب بھی گرتی ہے تو سائڈ ویز ہو کے گرتی ہے, اس کا ایک پر گرتا ہے اور جب اس کا دوسرا پر بھی اس میں بھگو دیا جائے گا تو اس میں کیا ہوگا, اس کی اینٹی باڈیز ہوں گی اور وہ اس کو فائٹ آف کر دیں گی اور وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اس لکوڈ میں جو گئی ہیں وہ اس کو نیوٹرلائز کر دیں گی. لیکن سارا کچھ حدیث کا جاننے کے باوجود لوگوں کو یہ کام کرنے میں تردد بہت ہوتا ہے. تو بات یہ کہ اگر آپ کا دل مانتا ہے تو کر لیجئے, لیکن اگر پھر بھی مکھی کے گرنے کے بعد کراہت ہے, ایسے میں آپ کو بتاؤں ہمارا دین بہت پریکٹیکل ہے. اور آپ دیکھیں کہ ایک شخص اس گھر میں کھانے پینے کو پہلے ہی کھانا اور خوراک تھوڑی اور ایک دودھ کے پیالے کے اندر مکھی گر جاتی ہے اور وہ دودھ کا پیالہ شاید اس رات کو سونے والے بچے کے لیے آخری پیالہ دودھ کا ہے, تو اب کیا کریں, اس کو پھینک دیں؟ نہیں, اس کی مکھی کو دوسری طرف ڈال کے اس بچے کو پلا دیں. حدیث پر اگر یقین اور توکل ہے تو پھر کچھ نہیں ہوگا. لیکن بہرحال اگر دل نہیں مانتا تو وہ جیسے چوہے میں گھی میں چوہے کا گرنا جو تھا وہ حدیث میں ہم نے پڑھی تھی, تو وہ ایک آپشن, ایک لچک اور ایک عذر بتایا گیا ہے. اگر کوئی اسے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں اور رزق اور خوراک کو ضائع کرنے سے بچنا چاہتے ہیں تو بہرحال وہ اس سے مستفید ہو سکتا ہے. اللہ ہمیں ایمان بھی عطا فرمائے اور ہمارے ایمان اور اسلام کی حفاظت بھی فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.